ਵੇਲਾ ਲਾਇਆ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਢੋਲਣਾ ਇੱਕ ਦਿਲ ਸੀ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲਣਾ ਮੈਂ ਬਲਟੀ ਗਈ ਰਿਜ਼ਵਾਨ ਮੇਰਾ ਬੈਸਟ ਫਰੈਂਡ ਹੈ ਪੋਟੈਂਸ਼ੀਅਲ ਹਸਬੈਂਡ ਨਹੀਂ ਇਸੇ ਮਜ਼ਾਕ ਅੱਛਾ ਮੈਂ ਮਜ਼ਾਕ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਸਮਝਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਬੈਸਟ ਫਰੈਂਡਸ ਮੇਕ ਦ ਬੈਸਟ ਹਸਬੈਂਡਸ ਇਹ ਰੱਖ ਲੈ 35,000 ਹੈ 35,000 مشل سے بات ہوئی کس بارے میں اس سے شادی کرنے کے بارے میں مطلب بچے بھی اڈاپٹ کرنے ہوں گے کوئی بات کی اس سے کیا میں نے تمہیں بتایا تھا نا کہ میں اسے ابھی تھوڑا وقت دینا چاہتا ہوں پری آئی ایم ناٹ ہیونگ اے سٹرینجر لیو ان دس ہاؤس ود مائی کڈز اینڈ می ہی از نو سٹرینجر مائی سسٹر مائی اونلی ڈیڈ سسٹر اونلی سن آئی گارنٹی نو چیٹنگ آئی ڈونٹ کیئر I am not having a desi man stay in this house. Are main le lunga chhod are back woh bhi dekh halo mamu ko masla hai kaam karta hu yahan are chhod tu kaise utha mamu tera bura ho gaya ye bure ka ho yaar اب تو ایک دم زبان سے جوان دکھتے نہیں نہیں ایسے پوچھ رہا تھا کہ تو سمجھا تو نہیں خاص طور پر بچہ یہ بتا کراچی میں سب کا کیا ہاں سب ٹھیک ہے دوائی کھاتی رہتی ہے دوائی مس ہو جائے اس دن شوگر تک کر لو جی لے بھی جاوید یہ جمشید ہے بھانجا ہے میرا اور یہ بھانجا تو یہ نہ سمجھنا کہ میں کوئی بزرگ آدمی ہوں بس تھوڑا ہی فرق ہے اس کا میرا جاوید ہے میرا لیفٹ ہینڈ ہاؤ آر یو آئی ایم فائن ہاؤ آر یو گڈ بڑی صاحب یہ واقعہ آپ کو بتایا تو بڑی انگریزی بولتا ہے ارے ماشاء اللہ نیا نہیں آیا ہے نا ابھی کام ٹھیک ہو جائے گا ان شاء اللہ تو نے وہ سورف اسلم کو بتا دیا تھا اس کے لیے میں وہ تو تیار ہوں ان کو پتا تھا چل ٹھیک ہے یہ پھر سامان رکھوا لے اس کا ارے بڑے پیارے لڑکے ہیں یہ مجھے بالکل پاکستان جیسا ماحول ملے گا ان میں ایک نا انڈین بھی ہے تو انڈین گانے مفت سننے کو ملے گا ماموں یہ آپ کا گھر نہیں ہے نہیں وہ تیری مامی جو ہے نا وہ کروا رہی ہے وہ باتھ روم بڑا ہے تو بڑا وہ گند پڑا ہوا تھا گھر میں تو تیری مامی نے کہا کہ پہلی مرتبہ آنا ہے اس میں تو خام خواہ ڈسٹرب ہوگا ہے تو میں نے سوچا پھر یہیں تجھے ٹھہرا لیتے رہنے تو نے وہیں چل کے ہے ہاں تو میں چاہ رہا تھا کہ ایک دفعہ سلام کر لیتا بچوں سے مل لیتا گھر والوں نے تحفے بھجوائے ان کے لیے ہاں تو مل لینا کیا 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 فرق پڑتا ہے وہ کون سا کوئی وہ بھاگے جا رہے ہیں یار ٹینشن نہ لیتا ہوں اس بات کی جاوید دیکھ ذرا کوئی فریج میں سالن شالن پڑا ہو تو ہاں کھانا تو ہے بھوک تو لگی ہوگی ہاں میں گرم کرتا ہوں گرم کر دے تو کسی چیز کی بھی ضرورت ہو یہ جاوید کے پاس میرا وہ موبائل نمبر ہے مجھے فون کر دینا ہاں ٹھیک جاؤں چل تھینک یو شام کو ملتے ہیں ٹھیک ہے اوکے سوری اب میں آپ کی کوئی بات نہیں سنوں گی ہیلو دیکھیے میں نے آپ کو کہا تھا نا کمرہ میں صرف آپ کو رینٹ آؤٹ کر رہی ہوں مجھے کوئی پرواہ نہیں کہ وہ آپ کے کزن ہوں یا آپ کے پھوپھی کے بھائی ہوں دیٹس ناٹ مائی کنسرن آپ پلیز کل آئیے گا اپنے ڈیوز کلیئر کر کے اپنا سامان لے جائیں تھینک یو کیا ہوا کمرے کا مسئلہ آئی ڈونٹ گیٹ دیز دیسیز صاف صاف کہا ہوا ہے کہ ایک ہی آدمی کو رینٹ آؤٹ کر رہی ہوں اس میں نہ سمجھنے والی کیا بات ہے کیوں کیا ہوا گیسٹ لے آیا چار تو تم کیوں دیتی ہو کمرہ آئی ڈونٹ نو میں نے سوچا کہ
خالی پڑا ہوا ہے تو یہ تمہارے ساتھ دو بار ہو چکا ہے بائی دی وے یاد ہے وہ کون سا اوپر والا اسٹور روم کمرہ ہاں ہاں اینی ویز وہ اسٹور روم کی شکل والا کمرہ تو یو نو اور جابس کرنے والے دیسی رینٹ کرتے ہیں اور تم ان کے کلچر سے اچھی طرح واقف ہو سب ایک ساتھ اکٹھے ہو جاتے ہیں ون آن ٹاپ آف دی ادر آن ٹاپ آف دی ادر ان کا کلچر ہے میرا نہیں تو دیسیوں کو کیوں رینٹ آؤٹ کرتی ہو لیکن یہ اسٹور روم کی شکل والے کمرے تو دیسیوں کے علاوہ تو کوئی رینٹ کرتا نہیں ہے اور اگر کرتا ہے تو پیسے نہیں دیتا پر آئی ڈونٹ کیئر ناؤ کمرہ بے شک خالی پڑا رہے آئی ایم ناٹ رینٹنگ اٹ آؤٹ ٹو اینی ون گریٹ تو اسٹور اب دوبارہ اسٹور بن جائے گا تم بہت اچھے موڈ میں ہو جناب ایک خبر ہے آپ کے لیے دا باس ہیز جسٹ انفارمڈ می دیٹ بورڈ کے ساتھ جو میرا انٹرویو ہوا تھا that went really well aur meri promotion ke chances hain that's not good news that's great news ha magar abhi andruni khabar hai confirm nahi hai you tell me kya kar rahe ho laptop pe nahi bas maria ne pictures bheji thi bachchon ki so I'm just downloading them ha ye cute hai na ha maria se shakal mil rahi hai حالانکہ البرٹ اور اس کی فیملی سمجھتے ہیں کہ ان کی شکلیں مجھ سے ملتی ہیں ویسے ہی آنکھیں نا اسمائل یا بالکل تمہاری جیسی ہے ڈیفینیٹلی ماریا کے کم میرے بچے زیادہ لگ رہے نہیں تمہارے بچے اتنے سویٹ نہیں ہو سکتے ایکسکیوز می میرے بچے It's Maria. Hi. Abhi mili. I just downloaded them. Here we go again. Yeah, yeah. Oof. Absolutely wonderful. Main usko Rizwan ko bhi dikha rahi thi. She's saying hi. Theek, theek. Hello. Good morning. کیا حال چال ہے آپ کے میں اسلم السلام علیکم وعلیکم السلام رات کو آپ کے ساتھ ملاقات نہیں ہو سکی ارے اوٹ تو دے دے دو جب شیر نیچے وہاں واش روم ہے اینڈ پہ جانے تو چلے آئے مگر اب تک تو پانی ختم ہو چکا ہو تم لوگوں نے پھر ختم کر دیا یار جاوید بھائی اب تک تو ختم ہو چکا ہو پورا یوز ہو چکا ہوگا اس بیچارے کو پہلے بتا دینا چاہیے تھا خیر جب شیر یہاں سے نا تو پانی لے جانا اوکے ہاں میں کر لیتا ہوں ویسے بھیا کتنے مہینے کا ویزا لگا ہے چلو چھ مہینے شیر کی زندگی پھر خاموش تماشا ہے زندہ باد کیا ابے اس کو ذرا منہ تو دھونے دے جو منہ میں آیا تو بوتا جاتا ہے And show it to your friends, in school, and show him our dressery. Honey, run along so you're not late, okay? Okay. Goodbye. Bye. Bye. Thank you. Oh, yes, Jamshed came. He was saying to say hello to you. Hey, Iman, can you drop this off at Emma's for me? What? No, nothing. I do it. I'll take care of it myself. It's okay. No. Bhai, actually, today program Jamshed to show New York. But I do this. Don't worry. All right, just make sure you don't forget to drop this off. Poor Jamshed. Hmm.
یہ دیکھ رہا ہے، یہ دو دو تین تین کمروں کے گھر ہیں اور کروڑ کروڑ پتی لوگ رہتے ہیں یہاں، بڑا پیسہ ہے لوگوں کے پاس، یہ سب سے مہنگا علاقہ ہے نیو یارک کا۔ ماما آپ تو اس طرح مجھے اپارٹمنٹ دکھا رہے ہو جیسے میں کوئی بچہ ہوں۔ میں تو کیا کروں، تجھے کسی کلب لے کے جاؤں، کوئی ڈسکو شسکو دکھاؤں، شرم کر ماموں تیرا۔ نہیں میرا مطلب نہیں تھا، میں صرف کہہ رہا تھا کہ مجھے نوکری کرنی ہے۔ نوکری کرنی ہے مجھے، میں اقبال بھائی سے بات کی تھی، لگا شاید ان کے پاس کوئی نوکری ہو۔ کیوں شاید نوکری ملے؟ ارے پاگل ہو گیا تھی، اقبال کے پمپ پہ چار پانچ مرتبہ چھاپا پڑ چکا ہے، جتنے ان لیگل لوگ ہیں نا جن کے ویزے نہیں ہیں وہ سارے ادھر کام کرتے ہیں، اتھارٹیز کی نظر میں ہے اس کا پمپ۔ لیکن میں تو لیگل نہیں ہوں، میرے پاس تو ویزا ہے۔ تو کون سا تیرا ٹورسٹ ویزا ہے تیرا؟ اور ٹورسٹ ویزے تو یہاں کام نہیں کر سکتے، پکڑا گیا نا تو اگلے اٹھا کے تجھے باہر پھینک دیں گے۔ میں نہیں جانتا، مجھے نوکری کرنی ہے ماموں۔ کر لیں نوکری، ابھی آرام سے کر لیں نوکری، ذرا گھوم پھر۔ میں نے بہت انتظار کیا اس موقع کے لیے۔ جتنے پاکستانی پاکستان سے چلتے ہیں نا وہ سمجھتے ہیں کہ امریکہ اتریں گے اور نوکری سامنے تیار کھڑی ہوگی، بس گھوم کر کے بیچ میں گھس جائیں گے، یہ ایسا تھوڑی ہوتا ہے۔ آپ مجھے اپنی ٹیکسی چلانے لو نا، میں وہی چلا لوں گا۔ اور چلا لیں ٹیکسی بھی، دو چار دن ذرا گھوم کے یہاں کی آب و ہوا چیک کر لوں، ایک گولیاں شولیاں دیکھ کر لیں نوکری۔ وہ میں کتنی دفعہ کہا ہے تم لوگوں کو، اگر اس ریسٹورینٹ کا کھانا پسند نہیں ہے تو کہیں اور جا کے کھاؤ۔ میں نے تو کچھ نہیں کھایا۔ اچھا اب جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں، میں جھوٹ نہیں بول رہا۔ اچھا بس، سب ڈرامے جانتی ہوں۔ صاحب کیا حال ہے؟ بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک۔ سورو یہ جمشید ہے اور یہ سورو ہے اور یہ اسلم، یہ میرا بھانجا ہے۔ صبح ملاقات ہوئی تھی ان سے، سو رہے تھے صبح؟ جاوید کے ساتھ ہی رہتا ہے۔ اچھا اچھا، آج پانی مل گیا تھا صبح؟ اتنا ہی آخر میں کیا ہوگا صبح، پھر نہانے لیٹ ہی اٹھے ہوں گے۔ لو بھی مجھے کسی کا سامان ڈراپ کرنا ہے تو وہ میں کر کے آتا ہوں، کھانا شانا منگوا لوں۔ فکر نہ کریے بھٹی صاحب، بیٹھ جاتے ہیں۔ میں پر آیا ہے بھائی، بہت جالی آدمی ہے تمہارے ماما، دیسیوں کی جو کیب کمیونٹی ہے نا جان ہے ان کی۔ ویسے زبردست، آپ لوگ بھی کیب چلا بھائی؟ جہاز چلانے تو رہی یہاں سے بھائی۔ ویسے میں سوچ رہا تھا کہ میں بھی یہاں کیب چلا لوں۔ کیا مطلب، تم چھٹیاں نہیں گزارنے آئے یہاں پر؟ ارے ہم جیسے لوگ چھٹیوں پر کب جاتے ہیں، یہ بھی چھ مہینے کا ویزا لگا کر آیا ہوگا۔ ہاں نہیں، وہ میں انٹرنیشنل لائسنس لے کر آیا ہوں، تو میں نے ماموں سے بات کی تھی کہ اپنی کمپنی میں مجھے بھی کیب دلوا دیں۔ اپنی کمپنی مطلب؟ عمران ماموں کی ٹیکسی چلتی نا یہاں۔ تم سے کس نے کہا؟ انہوں نے کہا۔ بھٹی صاحب نے تم سے یہ کہا کہ ان کی یہاں کیب کمپنی ہے؟ ارے انہوں نے کوئی امیج بنائی ہوگی، تو کیا کر رہا ہے؟ ارے سننے دے، ہمیں بھی تو پتہ چلا کہ بھٹی صاحب نے اپنی کیا امیج بنائی ہوئی ہے۔ میں کچھ سمجھا نہیں۔ ارے بھائی دیکھو، اگر بھٹی صاحب کیب چلانے سے کیب کمپنی کے مالک بن سکتے ہیں نا، تو میں بھی یہاں ٹاٹا اور امبانی سے کم نہیں ہوں۔ نہ کرنا، کیوں تم کر رہا ہے اسے؟ میڈم آ رہی ہیں، تم نے پھر تو نہیں کوئی شکایت کر دی میڈم سے؟ ارے بھائی ہم دو منٹ میں آ رہے ہیں، جیسے میڈم کہتی ہوں واپس آ جائیں۔ مسئلہ کیا ہے جی؟ چاولوں میں نمک کم ہے۔ وہ میں کتنی دفعہ کہا ہے تم لوگوں کو، اگر اس ریسٹورینٹ کا کھانا پسند نہیں ہے تو کہیں اور جا کے کھاؤ۔ میں نے تو کچھ نہیں کہا۔ اچھا اب جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، میں جھوٹ نہیں بول رہا۔ اچھا بس، سب ڈرامے جانتی ہوں، یہ تم لوگوں کا گھر نہیں ہے کہ تم لوگوں کی مرضی کے کھانے پکے۔ مشیل یہ وہ نہیں ہے جس نے کھانے میں نمک کی شکایت کی تھی؟ What? وہ تو سورو اور اسلم تھے۔ تو یہ کون ہے؟ میں عمران بھٹی کا بھانجا ہوں، دو دن پہلے آیا۔ تو پہلے کیوں نہیں بتایا کہ اس نے کمپلین نہیں کی؟ پتا نہیں لگا ہی تھا، تم بول نہیں سکتے تھے۔ مجھے کیا پتا۔ Thank you.
اچھا اس کے بعد کیا ہوا؟ ہونا کیا تھا، ہم دونوں جلدی سے بھاگے اور میڈم نے آ کے اس بیچارے کی کلاس لے لی۔ لیکن اس نے کہا کیا؟ کہنا کیا تھا اس نے؟ آتی مجھ پہ چلانا شروع کر دیا کہ تمہارا ریسٹورینٹ نہیں ہے، کہ تمہارے ٹیسٹ کے مطابق کھانا پکائیں، ٹھیک ہے؟ جب مینیجر سے آ کے بولا کہ کھانے کی شکایت میں نے نہیں کی تھی تو شرمندہ ہو گئی۔ ارے شرمندہ اور وہ بھائی، میں نہیں مانتا وہ عورت کبھی کسی کی بےزتی کر کے شرمندہ نہیں ہو سکتی بھائی۔ یار اتنی تو بری تو نہیں ہے وہ۔ ارے چھوڑے جاوید بھائی، بھائی مجھے تو لگتا ہے نا وہ دنیا میں آئی ہی مردوں سے انتقام لینے کے لیے، اب اسی لیے تب تک تو اس نے شادی بھی نہیں کی ہے۔ لوگ نا ہر وقت اس کی شادی کے پیچھے ہی پڑے رہتے ہیں۔ اچھا جمشید تم سنا۔ ارے ہاں وہ بھی تو بتاؤ کہ بھٹی صاحب کیب کی کمپنی کے مالک ہیں۔ ارے ہاں جاوید بھائی، یہ بھٹی صاحب نے بڑا امیج امیج بنایا ہوا ہے۔ ارے چپ ہو جا، کہ جو منہ میں آتے تم بولتے رہتے ہو، آرام سے کھانا کھاؤ۔ سوچا بھائی کیا ہوا ہے، نیند نہیں آ رہی؟ نہیں۔ کیوں؟ بس ایسی نیچے سونے کی عادت نہیں ہے نا؟ نہیں ہوتا ہے، ہوتا ہے پیارے، شروع شروع میں سب کے ساتھ ہی ایسے ہوتا ہے، عادت جو پڑ جاتی ہے نا گھر کی۔ لیکن پیسہ چیز ہی ایسی ہے جو اتنا بڑا کچھ سکھا بھی دیتا ہے اور بلا بھی دیتا ہے۔ جاوید بھائی عمران ناموں کی کوئی کیبس کی کمپنی نہیں ہے نا؟ ارے کن باتوں میں تم پڑ گئے ہو؟ اس اور وہ رسلم صحیح کہہ رہا تھا نا، چھوڑنا یار ان دونوں کی باتیں میں کیوں سن رہے، وہ تو ہر وقت بکتے رہتے ہیں۔ ٹینشن نہ لے، اوپر آ کے سو جا۔ نہیں ٹھیک ہے، میں نیچے سو لوں گا۔ سو جا، عیاشی کر یار، روز روز عیاشی کر، ایسے موقع کبھی نہیں ملیں گے۔ ویسے صبح صبح تم بینکرز ہی اتنا ایکسائٹیڈ ہو سکتے ہو؟ وہ کیا کہتے ہیں، جلنے والے کا منہ کالا، ریسزم کے چکر میں اندر ہو جاؤ گے۔ تم ہو نا مجھے بیل کروانے کے لیے، بینک میں تم کام کرتے ہو، میں نہیں۔ اچھا بھائی کیک، ایکسائٹمنٹ، واٹس دی نیو؟ او یا یا کھاؤ نا یار، اتنی صبح صبح؟ نو تھینک یو، خوشی کا موقع ہے، پلیز کھاؤ۔ اچھا کیا میٹ دی نیو وائس پریزیڈنٹ؟ او کنگریچولیشنز، تھینک یو، او آئی ایم سو ہیپی فار یو، دیٹس گریٹ نیوز۔ گھر بتایا؟ گھر بتایا، اماں جان نے ابھی تک آدھی انڈیا کو بتا دیا ہوگا۔ پھر تو کیک کھانا پڑے گا۔ تمہیں پتا ہے پانچ سال میں نے ویٹ کیا اس پروموشن کا؟ آئی نو، میں نے وعدہ کر لیا تھا کہ اگر چالیس سال ہونے سے پہلے میں پروموٹ نہیں ہوا تو آئی وڈ ہیو لیفٹ بینکنگ۔ تو شکر ہے پروموشن مل گئی، ورنہ بل مجھے دینا پڑتا۔ بہت کنجوس ہو، یو کانٹ امیجن ہاؤ ہیپی آئی ایم فار یو۔ تھینکس یار، ایک مسئلہ ہے، آن دا 17th آئی ہیو ٹو گو ٹو دس کانفرنس شکاگو فار دس پروموشن۔ تو تمہیں 17 کو نہیں جانا چاہتا یار؟ کیوں؟ کیا مطلب کیوں؟ کیوں کا مطلب کیوں؟ یا میں 17 کو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو آن ایئر پلین اینڈ اٹینڈ دس بورنگ کانفرنس یار ان شکاگو۔ لیکن یہ تم پہلے بھی کر چکے ہو۔ میں 17 کو نہیں کرتا ہوں یہ۔
ارے بھائی واٹس دی بگ ڈیل تم خود بل دینا اس کا ایکسکیوز می گیو دی چیک ٹو ہر رضوان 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 وہ اس دن 32ویں اسٹریٹ پہ آپ کو میں نے دیکھا تھا تو آپ کے ساتھ ایک بچی تھی وہ کون تھی وہ بیٹی ہے میری ہاں یس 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 ڈونٹ وری ڈونٹ وری ڈونٹ وری ڈونٹ وری اوکے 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 زین انوائٹڈ فار ڈنر ویکینڈ اوکے آر یو اسٹل اینگری جانی نو عمران آئی جسٹ ہیو ٹو گو گیٹ ریڈی I know. I said sorry so many times. Sorry, me. Please. Okay, sorry. Listen, here's the thing. What? Why do you do things that you know are going to piss me off? Yeah, janbujh ke thodi karta hu. Slip of what? Tongue. Sorry. Honey, do you know how much stress I'm under? I have the kids, I have the car, I have the payments, I have the house, I have you. I know. I know. Sorry. Please. All right, just stop repeating it. When you smile, you look Barbie doll. I love you. Seriously. So cheesy. Listen. One more thing. Can I bring Jamshed or Where did you put him up? Right now? Yeah. My cab friends, their place. No choice. All right, look. He can come and stay here for a couple of days. Imran, I mean it. A couple of days is a couple of days, no more, okay? You got it? Seriously? Yes. Huh? Okay, I gotta... I love you. Like America. I know. Yeah, yeah, gotta go. ہاں ہاں سب خیریت ہے تم سناؤ ٹھیک ہو نا ہاں ہاں کرا رہا ہوں بات امی کے پاس ہی آیا ہوں اچھا یار پہلے کر لے بات تو امی جمشید کا فون ہیلو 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 نانی السلام علیکم وعلیکم السلام جمشید کیسا ہے تو ٹھیک ہے نا ہاں میں ٹھیک ہوں آپ کیسی ہیں ہاں میں ٹھیک ہوں تو یہ بتا امریکہ کیسا ہے اچھا ہے بڑا ہے نانی بہت بڑا ہے اور یہ بتا نوکری ملی مل جائے گی ارے عمران سے کہنا ہاں وہ ماموں کر رہے ہیں آپ سنا آپ ٹھیک ہیں آپ دوائی لے رہی ہیں ٹائم پہ ارے چھوڑ تو دوائیوں کو یہ بتا کہ چھوٹی مامی کیسی ہے ٹھیک ہے اور ان کا گھر کیسا ہے اور جو چیزیں میں نے دی تھیں وہ ان کو دے دی ہیں نا ہاں وہ اچھا ہے ان سب کو بہت پسند آئے تحفے عمران تیرا خیال رکھ رہا ہے ہاں رکھ رہے ہیں آپ ٹھیک ہے نا آپ کی بہت یاد آتی رانی پھر مکھن لگا رہا ہے نہیں اچھا نانی میں چلتا ہوں میں بعد میں فون کروں گا اپنا خیال رکھیے گا اچھا ٹھیک ہے بیٹا اپنا دھیان رکھنا خدا حافظ لافس کافی لے آئے تیری نانی سے بات ہو گئی لگا دی ہوں گی ساری شکایتیں میری تم نے ہے نا کیا بات ہے کچھ نہیں ایسی نانی سے بات کر کے ذرا بڑا ہو گیا اچھا سن وہ تیرا بیگ جو ہے نا وہ میں نے گاڑی میں رکھ دیا تو دیکھ لیا اور تیرا کوئی سامان تو نہیں رہ گیا سامان
کیوں؟ ارے بس چلیں گھر اپنے، اب وہیں رہے گا تو میرے ساتھ. ہاں آجا اٹھ. مشیل باقی سارا سامان 18 کو ملے گا. لیکن 19 کو کیوں؟ جب پیمنٹ 17 کو لے رہے ہیں تو پھر پوری ڈلیوری بھی 17 کو ہونی چاہیے. آئی نو لیکن مشیل. نہیں کوئی لیکن وکیل، نو مور لیٹ ڈلیوریز. اگر 17 کو پوری ڈلیوری نہیں ہو سکتی ٹیل دم ویل فائنڈ سم ون ایلس. اوکے یس مشیل. 17th Hello. Sorry, 17th ko tumhari birthday hai. Really? Tumko kisne kaha? Achha, mujhe pata hai. Nahi, tum mazak kar rahi ho na? Achha, bas karo na. Mere zehen se nikal gayi thi. Meri birthday tumhare zehen se nikal gayi. Meri birthday. Abhi guzri to nahi hai na? Yaad to pehle aa gayi. Oh, achha. To guzar jaane ke baad yaad aani chahiye thi, right? Achha, bas karo na. اب میں سمجھی کہ تم کانفرنس پہ کیوں نہیں جانا چاہتے تھے. تو اور کیا یار، خامخا بورنگ برتھ ڈے ہوتی. نہیں تو ہم سیلیبریٹ کریں گے. ہاؤ اباؤٹ ڈنر؟ 17 کو 12 بجے میری فلائٹ ہے. تو 16 کو کر لیں گے بابا، ویسے بھی برتھ ڈے 12 بجے شروع ہوتی ہے. واو، بڑا رومانٹک اپروچ ہے. اچھا شٹ اپ. گفٹ میں کیا چاہیے؟ اینی تھنگ. آجا کچھ نہیں. ارے ہیلو بھٹی صاحب، کیسے ہیں آپ؟ کافی دنوں سے نہیں نظر آئے. بس تھوڑا سا بزی تھا. یہ جمشید ہے. ہیلو، کین آئی ہیلپ یو؟ نہیں، نو کلائنٹ، پرسنل بھانجا. اچھا سوری. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پاکستان سے آیا ہوا ہے. او آپ بیٹھیں پلیز. آجا. بھائی میں سوچ رہا تھا کہ یہ اپنی ہیں وہ عالیہ جی، ہیں باجی ہیں اپنی اور یہاں کی آنر ہیں. لو جی عالیہ باجی، یہ میرا بھانجا جو ہے نا، اس کو کوئی نیا اسٹائل دیجیے، اس کی کوئی ٹیوننگ شیوننگ، کوئی ڈینٹنگ پینٹنگ کیجیے. ہیں جی جی بالکل، آپ بولے. نہیں میں بال ہی کٹاؤں گا، میں بال کٹا گیا. یار کچھ نہیں ہوتا، کوئی یہاں کا اسٹائل کرواتے ہیں تیرا کیوں باجی؟ ارے دیکھیں، اگر بال نہیں کٹوانا چاہ رہے ہیں تو زبردستی تو نہ کریں نا. اچھا لگے گا، بڑی کاریگر ہیں ہم اپنے کام میں. ماموں مجھے اپنا اسٹائل پسند ہے. اچھا ایسے کرتے ہیں کہ فیشیل کر لیں، پھر آپ کے ماموں بھی خوش اور آپ کے بال بھی نہیں خراب ہوں گے. سبحان اللہ، ہے نا؟ وہ ٹھیک ہے نا، کروا لے جیسے وہ بولتی ہیں کروا لے. اسی بہانے فیشیل کے بہانے نور آ جائے گا چہرے پہ، مامی بھی خوش ہو جائے گی. چل جا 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 اور چل. ہاں اللہ کا کرم ہے، الحمد للہ. بھانجا آیا ہوا میرا پاکستان سے، اس کو لے کر آیا تھا یہاں. اچھا یہ بھی عالیہ باجی لے کر گئی ہیں اندر، باہر آتا ہے تو آپ سے ملاقات کرواتا ہوں. اصل میں میرے کچھ اپوائنٹمنٹس ہیں برانکس میں، بہت دور جانا ہے مجھے، تو آئی ایم سوری، اگلی دفعہ مل لوں گی. ہاں کوئی ایسا مسئلہ نہیں، پھر ملاقات ہو جائے گی. ایوری تھنگ گڈ نا؟ یس ایوری تھنگ گڈ. وہ اس دن 32 اسٹریٹ پہ آپ کو میں نے دیکھا تھا، تو آپ کے ساتھ ایک بچی تھی، وہ کون تھی؟ وہ بیٹی ہے میری. میں چلتی ہوں جی، بہت دیر ہو رہی ہے. خدا حافظ. میں مشیل کو پروپوز کرنے لگا ہوں آج. واٹ؟ خبردار تم نے کسی کو بتایا، خاص طور پہ امی کو. کیا بھر لایا ہے؟ لوگ یہاں سے بھر کے لے جاتے ہیں. تو چھوڑ دینا بھی، بس آجا آجا. کم. جمشید مائی اونلی نیفیو فرام پاکستان. ایسا میرے ہیں؟ ہاں ہیلو. ہائے. جی
take him in the house, eh? He's already in it. And it's Isabella, not Izzy. Look at him. MashaAllah. And for English, he's talking. I'll make you tea. Come on, come on. हेलो तानिया, क्या हाल चाल है? हाँ ठीक हूँ, तुम बताओ? बिल्कुल ठीक. अम्मी ने फ़ोन किया था, वो इंसिस्ट कर रही थी कि तुम अपनी बर्थडे ह्यूस्टन में मनाओ. अच्छा, तो अम्मी मुंबई में बैठ के मेरे ह्यूस्टन में बर्थडे के प्लान्स बना रही. अम्मी की प्लानिंग को तुम अंडर एस्टिमेट ना करो, और वैसे भी उनके फेवरेट रिजवान की बर्थडे. डोंट गेट जेलस. अच्छा, तुमको बता देना चाहिए था कि मुझे कॉन्फ्रेंस में जाना है टू शिकागो. बताया था, लेकिन वो इंसिस्ट कर रही हैं. That is so sweet, अम्मी. वैसे तुम अभी कहाँ हो? हाँ, मैं हूँ ज्वेलरी शॉप में. What? मुंबई का सबसे फेमस ज्वेलर का बेटा किसी और ज्वेलरी शॉप पे? अच्छा, तो एक अंगूठी खरीदने मैं इंडिया जाऊँ. अंगूठी? मैं मिशेल को प्रपोज करने लगा हूँ आज. What? खबरदार तुमने किसी को बताया, खास तौर पे अम्मी को. आई विल सरप्राइज हर मायसेल्फ. बट ये अचानक क्या मतलब सडनली? खुद ही तो इतना कह के गई थी. खैर, हम दोनों जा रहे हैं फॉर बर्थडे डिनर, तो मैंने सोचा कि वहां पे प्रपोज कर लेता हूँ. आई गेस. अच्छा, खैर मुझे देर हो रही है यार, अभी रिंग भी सिलेक्ट करनी है. आई विल कॉल यू लेटर, ठीक है? अच्छा प्लीज, डिनर पे जाने से पहले मुझे एक कॉल जरूर करना, मैंने बहुत जरूरी बात करनी है. हाँ हाँ, कर लूंगा तानिया, डोंट वरी. ऑलराइट, चलो बाय बाय. ओके बाय. ये देख, ब्यूटीफुल चिल्ड्रन है. आ जा बैठ, चल शुरू करते. पैरी, could you just wait till we say a prayer please? हाँ. Lovey, start kar. Jam Sheikh, what did you do back home? Back home, mommy, I was What did you just call me? Mommy? Mommy? नहीं, मम्मी नहीं, मामी. मतलब मींस अंकल्स वाइफ, फीमेल अंकल. हाँ, यू नो आई वुड जस्ट प्रेफर इट इफ यू कॉल मी कैथी. हाँ ठीक है, जैसे वो कहती है. यहाँ पे लोग सब एक दूसरे को नामों से बुलाते हैं, इज्जत दिल में होनी चाहिए. नो वरीज. आई एम सॉरी, यू वर सेइंग समथिंग टू मी? या आई वाज सेइंग आई ग्रेजुएटेड बैक होम. That's very good. And what do you plan to do in America? In America, I'm going to drive a cab or work somewhere illegally. Isabel. What? I'm just telling you what they generally do. Could you please just quietly eat your food? I can't even speak now. Please eat. No, I'm not even hungry anymore. Honey. Izzy. Hang on. Okay, see. Oh, she eat later, babe. Just wait. Wow, so much for a family lunch. यार भी यही होता है. तू बस खाना खा, कोई कोई बात नहीं. चलो, eat eat. Open. Delicious dinner. Glad you enjoyed it. Thank you. अच्छा, जनाब, अब आप मुझे बताएं कि आपको गिफ्ट में क्या? गिफ्ट देने की इतनी जल्दी क्या है? इसलिए कि मैं ये ताना अपनी सारी जिंदगी नहीं सुन सकती कि मिशेल तुमने मुझे गिफ्ट नहीं दिया, मिशेल तुमने मुझे गिफ्ट नहीं. Not a bad idea. अच्छा बताओ जल्दी से, do you want a shirt, perfume चाहिए, घर के लिए कुछ चाहिए? Stop please. इतनी बोरिंग लिस्ट है यार, लेने में तो इससे ज्यादा बोरिंग लगेगा मुझे. पहले तो कभी बोरिंग नहीं लगी.
نہیں پہلے کی بات کچھ اور تھی. آئی تھنک اس بار گفٹ تھوڑا ڈفرینٹ ہونا چاہیے, ڈونٹ یو تھنک سو؟ جیسے کہ بتاتا ہوں جلدی کیا ہے. ہیو اے سیٹ. بتاؤ. منہاٹن سے زیادہ میں ایک سکسیسفل کیریئر کے خواب دیکھتا تھا. میں سوچتا تھا روز یہاں لاکھوں لوگ آتے ہیں, کیا ان میں میں بھی اپنی جگہ بنا پاؤں گا یا نہیں. اور جناب راجو بن گیا جینٹلمین. یار بڑی مین ہو یار تم. میں یہ ہارٹ ٹو ہارٹ کر رہا ہوں, تم میرے خوابوں کی جوانی کے خوابوں کی. ہاں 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 اس وقت کی باتوں کا مذاق اڑا رہی ہو تم. تمہیں پتہ ہے تمہارے منہ سے ایسی باتیں کتنی چیزی لگتی ہیں. واٹ؟ اچھا جسٹ کیڈنگ. نہیں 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 کیا. نو یو شوڈ بی ویری پراؤڈ آف یور سیلف. بغیر کسی ہیلپ کے انڈیپینڈنٹلی تم نے اپنے گولز اچیو کیے. مذاق اڑا رہی ہے. نو آئی ریئلی مین اٹ. دیکھو بامبے میں تم اپنی زندگی میں کتنے آرام سے سیٹل ہو سکتے تھے, لیکن نہیں تم یہاں آئے اور تم نے اپنے خواب پورے کیے. اینڈ آئی ریئلی ایڈمائر دیٹ اباؤٹ یو. واو اب تو لگ رہا ہے کہ واقعی میں میری برتھ ڈے ہے. نہیں ابھی دو منٹ باقی. نو شل تمہیں پتا ہے مجھے لگتا ہے کہ اٹس ٹائم فار اے چینج. یعنی کہ تم بینکنگ چھوڑ رہے ہو اور جیولری کی دکان میں بیٹھنے والے. ویری فنی. نہیں مہیش یہ 14-15 سال اتنی تیزی سے گزرے ہیں, میں نے کسی اور طرف دھیان ہی نہیں دیا. بٹ اپنی زندگی کا باقی ہاف آئے اس کے لیے مجھے کچھ پلان سیٹ کرنے کی ضرورت ہے. جیسے کہ جیسا کہ شادی. مجھے لگتا ہے کہ اٹس ٹائم ٹو سیٹل ڈاؤن. ٹھیک ہے تو ایسا کرتے ہیں کہ اگلے سنڈے کو پروگرام رکھ لیں. ٹھیک ہے اگر تم ریڈیو. شور میں تو بالکل تیار ہوں, لیکن جس لڑکی سے شادی کرنی ہے نا اس سے ضرور پوچھ لوں گا. ہاں لیکن دی تھنگ از کہ اچھا شش کیا ہوا. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو, ہیپی برتھ ڈے ٹو یو, ہیپی برتھ ڈے ڈیئر رضوان, ہیپی برتھ ڈے ٹو یو. تھینک یو. سوری بٹ ابھی مجھے جانا ہے. جلدی کیا ہے؟ کل ایک پریزنٹیشن ہے, بہت جلدی اٹھ. نہیں تم نہیں جا سکتی, میرا برتھ ڈے گفٹ. اور جو پہلے میں بک بک کر رہی تھی اس وقت تم نہیں کہہ سکتے تھے؟ آنکھیں بند کرو. کیا بند کرو نا, ایک منٹ. کیوں بند کرو نا یار, پلیز آج بھی بات مان لو, برتھ ڈے میری. اوکے کر لی. بولو بتاؤ دکھاؤ. اوکے ہولڈ آن. ارے اپنا. اوکے اوکے زوان. ہاں ہاں واٹ آر یو ڈوئنگ؟ اوپن. دادی سیز کہ میں ڈانس کلاس نہیں جا سکتی. یہ کب کہا؟ ابھی. اور کیوں؟ شی سیز کہ شریف لڑکیاں ڈانس نہیں کرتی. مجھے کچھ نہیں سیکھنا, مجھے نوکری کرنی ہے, لانڈری نہیں کرنی. اوہو اپنے گندے کپڑے دھونے میں کیا حرج ہے, جا جا کے دھو. جب آپ کی اپنی ٹیکسی کمپنی ہے تو پھر میرا ٹیکسی چلانے میں کیا مسئلہ ہے؟ میں جمشید, اس دن آپ کے ریسٹورینٹ کے باہر ملاقات ہوئی تھی آپ سے. اچھا تو پھر آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں اس نے آپ کا پروپوزل ریجیکٹ کیا ہے؟ شاید اس نے سرپرائز ہو کے ایسے ریئیکٹ کیا ہو. میری ریجیکشن کو اتنا سویٹلی پورٹریٹ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. لسن ٹو می, گیٹ آؤٹ آف مائی ہاؤس, سٹے آؤٹ سائیڈ ٹل عمران کمز بیک, آئی ایم لاکنگ دی ڈور. پلیز لسن ٹو می, گیٹ آؤٹ.
نال ڈھولنا ویلایا لایا میں تیرے نال ڈھولنا ایک دل سی رہا میرے کولنا